अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर शाइस्ता शौकत है। मैं कंसल्टेंट ऑब्स्टेट्रिशियन और गायनेकोलॉजिस्ट हूँ। मैं अरसा 21 साल से गायनी के शोबे से वाबस्ता हूँ। मैंने अपना MBBS किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी से किया और उसके बाद FCPS कॉलेज एंड फिजिशियन और सर्जन ऑफ पाकिस्तान से गायनी में किया। आजकल मैं असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे सर्विसेज हॉस्पिटल लाहौर में अपने खिदमत सर अंजाम दे रही हूँ और प्राइवेट सेक्टर में इकरा मेडिकल कॉम्प्लेक्स और गार्डन टाउन में एज अ सीनियर कंसल्टेंट काम कर रही हूँ। गायनी के शोबे से वाबस्ता होने के नाते मैं जो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही हूँ उसमें लो रिस्क प्रेगनेंसी, हाई रिस्क प्रेगनेंसी यानी पेचीदा हमल, ऐसी ख़वातीन जो कि शुगर, ब्लड प्रेशर, दिल के आर्जे में मुब्तला हो, जो मिर्गी या थायराइड का डिसऑर्डर हो या कोई भी मेडिकल डिसऑर्डर हो और उसके साथ वो प्रेग्नेंट हो तो वो एक पेचीदा हमल होता है, ऐसी ख़वातीन को मैं एंटीनेटल केयर प्रोवाइड कर रही हूँ। उसके अलावा नॉर्मल डिलीवरी, स्पाइनल या एपिडुरल के साथ पेनलेस डिलीवरी, सिजेरियन सेक्शंस, हाई ग्रेड सिजेरियन सेक्शन यानी ऐसी ख़वातीन जिनके पहले 2, 3 या 4 सिजेरियन हो चुके हों उनके सिजेरियन सेक्शन करना, और प्लेसेंटा प्रीविया के केसेस यानी प्लेसेंटा या ऑल अपनी जगह से अगर निचले हिस्से में हो यूट्रस के तो वो भी एक डिफ़िकल्ट सर्जरी होती है। ऐसे केसेस मैं हैंडल करती हूँ। गायनी में यूट्रस और ओवरीज के मसाइल यानी फाइब्रोइड यूट्रस, ट्यूमर्स, कैंसर, पॉलीसिस्टिक ओवरीज, पानी की थैलियाँ, इनकी सर्जरीज करना, या ऐसी ख़वातीन जो हार्मोनल इम्बैलेंस का शिकार हैं यानी उनमें माहवारी की बेकादगी है। स्पेशली इसमें वो ग्रुप आता है जो कि बच्चियां जो टीनेजर्स होती हैं जिनकी अभी रिसेंटली माहवारी स्टार्ट हुई हो, या ऐसी ख़वातीन जो मेनोपॉज अचीव करने वाली हों। फिर ऐसे कपल जिनको इनफर्टिलिटी या सब फर्टिलिटी की वजह से कंसीव करने में दुश्वारी का सामना हो, उनको मैं अपनी सर्विसेज प्रोवाइड करती हूँ। इस फोरम पे मैं जो अवेयरनेस देना चाहती हूँ आज के टॉपिक पे वो है कोविड-19 वैक्सीन इन प्रेगनेंसी। क्या हामला ख़वातीन को कोविड-19 की वैक्सीन लगवानी चाहिए या नहीं? इसका हमें इस बात को थोड़ा सा सोचने की ज़रूरत है कि कोविड-19 जो वायरस है, कोरोना वायरस, वो अभी आए हुए उसको इतना अरसा नहीं हुआ। वो 2019 में वो चाइना के शहर वुहान से शुरू हुआ और फरवरी 2020 में पाकिस्तान में पहला केस रिपोर्ट हुआ। उसकी फर्स्ट वेव ऐसी थी जिसमें कि अभी हम सब वर्ल्ड वाइड हम सीख रहे थे कि इस कोरोना के साथ कैसे लड़ना है, और हमने हिफाजती इक़दामात को पहले से ज़्यादा इम्प्लीमेंट किया, जिसमें कि फेस मास्क लगाना, हाथों को बार बार धोना, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना और एक दूसरे के साथ समाजी फासला रखना। लकीली पाकिस्तान में ये वेव या ये लहर पहली जो थी वो इतनी बुरी साबित नहीं हुई, और इसी से जो हमने सबक सीखा उससे हमने सेकंड वेव को बहुत अच्छे तरीके से अबूर कर लिया। लेकिन जो तीसरी वेव अब आजकल हम फेस कर रहे हैं, आप यकीन करें कि लाहौर, सिर्फ लाहौर के बड़े हस्पतालों की अगर मैं बात करूं तो कोविड ICUs एक बन रहा है, दूसरा बन रहा है, तीसरा बन रहा है और दिन ब दिन ऐसे मरीज़ों से भर रहा है। इन सारी हिफाजती इक़दामात यानी जिसमें हाथ धोना, फेस मास्क लगाना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना के अलावा हमें इस साल जो एक सहूलत मुयसर आई है वो है कोविड-19 की वैक्सीन, जो कि हुकूमत की तरफ से फ्री दी जा रही है। उसमें पहले सेशन में हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स को या मेडिकल के शोबे से जो वाबस्ता लोग थे उनको वैक्सीन लगवाई गई, फिर 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को, फिर 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों को, और आजकल 40 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों की भी वैक्सीनेशन के लिए रजिस्ट्रेशन हो रही है। मेरे पास जो ख़वातीन मुझसे फ़ोन कॉल्स पे या मेरे पास आके मिल के जो मेरे से क्वेश्चन पूछती हैं कि क्या वो कोविड-19 की वैक्सीन लगवा सकती हैं, इसको अगर हम डिवाइड करें ग्रुप में, क्योंकि ख़वातीन हमारी आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन का हिस्सा हैं। अगर ऐसी ख़वातीन जो कि अभी यंग एज में हैं और अभी प्रेग्नेंट होना चाह रही हैं वो ग्रुप, फिर वो ग्रुप जो कि प्रेग्नेंट है, और फिर वो ग्रुप जो कि प्रेगनेंसी के बाद एक छोटे बच्चे के साथ न्यू बॉर्न के साथ अभी मौजूद हैं और उन्हें ब्रेस्ट फीड करा रही हैं।
سب سے پہلے گروپ کی جو بات اگر ہم کرتے ہیں کہ کیا کووڈ-19 ویکسین ایسی خواتین کو جو کہ پریگننٹ ہونے کے ٹرائی کر رہے ہوں، کنسیپشن کا ٹرائی کر رہے ہوں، انہیں لگانی چاہیے کہ نہیں؟ تو اس کا جواب ہے کہ جی ہاں، انہیں لگوا لینی چاہیے۔ اس کی سپورٹ میں ابھی باقاعدہ اسٹڈیز ہو رہی ہیں اور ان کے ریزلٹس آ رہے ہیں۔ 3 ہفتے پہلے سین ڈیگو یو ایس اے میں ایک اسٹڈی جو کہ انہوں نے اس کو شیئر کیا ہے کہ جو کووڈ-19 ویکسین ہے وہ انفرٹیلیٹی یا بانجھ پن کا ریزن نہیں ہے۔ اس کی وجہ سے ان دا شارٹ ٹرم یا لانگ رن کوئی بھی خاتون بانجھ پن کا شکار نہیں ہوتی۔ اس بات کو ہمیں بہت اچھی طرح سے اپنے ذہن میں بٹھا لینا چاہیے، اور ایسی تمام ینگ خواتین جو کہ پریگننسی کو یا تو پلان کر رہی ہیں یا وہ ابھی شادی کی ایج میں ہیں، تو انہیں اس ویکسین میں جون سی بھی ویکسین کووڈ-19 کا ویکسین کے کوئی بھی برانڈ جو بھی انہیں اویلیبل ہو وہ ضرور لگوائیں۔ اب اگر ہم دوسرے گروپ کی طرف آئیں جو کہ پریگننٹ خواتین کا گروپ ہے، تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ انیشلی جس طرح کہ یہ کرونا وائرس جو تھا وہ نیا تھا، اسی طرح اب یہ ویکسین بھی ریلیٹیولی اس میڈیکل فیلڈ میں نئی ہے۔ کوئی حتمی طور پہ کوئی بھی ڈاکٹر آپ کو بلیک اینڈ وائٹ میں یہ نہیں کہے گا کہ لگوا لیں یا نہ لگوائیں۔ اس کے پروز اینڈ کونس، فائدے اور نقصانات دونوں کو یہ دیکھنا ہوگا، دونوں کو بیلنس میں رکھتے ہوئے کس طرف کا پلڑا بھاری ہے وہ ڈیسیجن لینا ہوتا ہے، اور یہ ڈیسیجن بیسیکلی وہ خاتون خود لیتی ہے، یہ انڈیویجول کا ڈیسیجن ہے۔ لیکن ہمیں جو فیکٹس پتہ ہیں اس کے مطابق ایک پریگننٹ خاتون زیادہ ایٹ رسک ہوتی ہے کہ وہ زیادہ بیماریوں میں انکلوڈنگ کووڈ کا شکار ہو جائے۔ اگر ایک خاتون حاملہ ہے اور وہ کرونا وائرس کنٹریکٹ کرتی ہے تو وہ باقی ایک نان پریگننٹ خاتون کے مقابلے میں زیادہ سیویئر ڈیزیز میں اینڈ اپ ہوگی، ان کے زیادہ سائنز اینڈ سمٹمز ہوں گے، زیادہ رسک ہے کہ وہ کمپلیکیشنز ڈیولپ کریں، 3 گنا زیادہ رسک ہے کہ وہ کمپلیکیشنز کے ساتھ ہاسپٹلائز ہو جائیں، اور 2 گنا زیادہ عام پاپولیشن سے رسک ہے کہ وہ پریگننٹ خاتون وینٹیلیٹر پہ چلی جائے۔ دوسرا یہ کہ اگر ہم بچے کو دیکھیں تو ایک خاتون جو پریگننٹ ہوتی ہے اگر وہ سیویئر کووڈ ڈیولپ کرتی ہے تو اس کے زیادہ چانسز ہیں کہ یا تو سٹل برتھ، بچے کی پیٹ میں ڈیتھ ہو جائے گی، یا وقت سے پہلے دردیں لگ جائیں، پری ٹرم لیبر میں چلی جائے گی، یا بچے کی دل کی دھڑکن خراب ہو جائے، یا کوئی اور ایڈورس پریگننسی آؤٹ کم ہو جائے، جس میں سے ابھی تک جو ثابت ہوا اس میں یہ کہ ایسی خواتین جو پریگننٹ ہوں اور کووڈ کا شکار ہوں ان میں بلڈ پریشر، بلند فشار خون کے انسیڈنس عام خواتین کے مقابلے میں زیادہ ہیں۔ پھر جو اسٹڈیز ہوئی ہیں وہ یہ شو کرتی ہیں کہ کووڈ-19 ویکسین، پہلی بات تو یہ کہ وہ اسی طریقے سے بنایا گیا جس طرح کہ انفلوئنزا کی ویکسین یا کالی کھانسی ہوپنگ کف کی ویکسین ہے۔ یہ انیکٹیو یا کلڈ وائرس ہے، اور یہ ویکسین جب لگتی ہے یہ پلیسنٹا کے تھرو ویکسین بچے تک نہیں جاتی، ماں جو اینٹی باڈیز بناتی ہے وہ اینٹی باڈیز پلیسنٹا کے تھرو بچے میں ٹرانسفر ہوتے ہیں۔ لیکن ابھی یہ سٹڈیز بھی اتنی پروون نہیں کہ کیا وہ جو اینٹی باڈیز ماں سے بچے میں منتقل ہوئی وہ بچے کو کتنا فائدہ دے رہی ہیں۔ اب ہم جو اگر ہم ایویڈنس بیس کی بات کرتے ہیں تو 2 ہفتے پہلے امریکن سوسائٹی آف ریپروڈکٹیو میڈیسن نے تو اپنی ایک اسٹیٹمنٹ دے دی، ایک ریکمنڈیشن انہوں نے دے دی کہ تمام پریگننٹ خواتین کو ریکمینڈڈ ہے، ان کو ہدایات دی گئی ہیں کہ ہاں وہ کرونا ویکسین لگوا سکتی ہیں۔ لیکن ایف ڈی اے، سی ڈی سی جو اور امریکن کالج آف آبز اینڈ گائنی وہ اپنی تھوڑی سی ریزرویشنز رکھتے ہیں۔ انہوں نے ایسا تو نہیں یہ کہا کہ یہ ریکمینڈڈ ہے، لیکن انہوں نے یہ کہا کہ پروز اینڈ کونس دیکھیں، پازیٹیو اینڈ نیگیٹو پوائنٹس دیکھیں، اور انہوں نے ساتھ یہ ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ حاملہ خواتین کو کووڈ-19 ویکسین لگوا لینی چاہیے، لیکن اس کا فیصلہ وہ خاتون خود کرے گی۔ اب ہم آتے ہیں تیسرے گروپ کی طرف، یعنی وہ خواتین جو کہ بریسٹ فیڈ کروا رہی ہیں۔ تو ویکسین جس طرح عام دوا کی طرح 3 سے 5% ہر دوا بریسٹ فیڈ میں آتی ہے۔ اگر ابھی اس کا بھی کوئی پروون رول نہیں ہے، لیکن جو سٹڈیز ہوئی ہیں اس کے مطابق جو تھوڑی مقدار اس شیرخوار بچے میں آتی ہے وہ اس کے سٹمک میں ایسڈز اور باقی جو
اس میں دوسرے چیزیں موجود ہوتی ہیں وہ اس کو ڈسٹروائے کر دیتی ہیں. سو اس بچے کو ابھی تک کوئی ایسا نہیں ہے کہ بچے کو کوئی نقصان پہنچے. ہاں اینیمل پہ اسٹڈیز جو ہیں وہ آ چکی ہیں جس میں کہ کچھ جانوروں کو وہی ڈوز دی گئی جو کہ ایڈلٹس کو دی گئی اور ان پریگننٹ جانوروں کے بچوں میں اس کا کوئی ہارمفل ایفیکٹ نہیں آیا. سو ہوپ فلی آپ کو یہ ویڈیو اپنی لیٹسٹ میں نے اپڈیٹس دی ہیں جو کہ لاسٹ 2 ہفتے کے اندر اندر جو نئی اپڈیٹس آئی ہوئی ہیں. ہوپ فلی کہ یہ آپ کو انفارمیٹیو لگیں گی. آپ کی کچھ کوئریز کو ہیلپ ایڈریس کرنے میں نے ہیلپ کی ہوگی. لیکن اگر آپ کو کوئی بھی سوال پوچھنا ہو, آپ میرے سے فزیکلی ملنا چاہتے ہوں یا آن لائن یا ویڈیو کنسلٹیشن کرنا چاہتے ہوں تو آپ دیے گئے نمبر پہ اپوائنٹمنٹ لے کے میرے سے بات کر سکتے ہیں یا میرے سے مل سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ.